میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، ابھی سن رہے تھے آپ حضرات، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، تیرے کردار پہ خود ہی تیری سیرت ہے گواہ، تیری زوجہ، تیرے بیٹے، تیری عطرت ہے گواہ، ایک طرف احمد مرسل کی رسالت ہے گواہ، ایک طرف حیدر صفدر کی امامت ہے گواہ، نام اس دور میں ایمان کا ایمان نہیں، تو ہی کافر ہے تو پھر کوئی مسلمان نہیں. اچھا انیس بھائی، آپ میرے بڑے ہیں، آپ کو دیکھ دیکھ کے نظامت سیکھی ہے، آج یہ ایک بات بتائیے کہ آج تھوڑا سا رہبری کر دیجئے کہ نظامت کیسے کریں. صرف شاعر کو بلائیں، ابھی یہاں سے نہیں، 18 شاعر ہیں تو شاعروں کو اب اس کے بعد بلائیں گے. صرف کہ تیری کردار پہ خود ہی تیری سیرت ہے گواہ، تیری زوجہ، تیرے بیٹے، تیری عطرت ہے گواہ، ایک طرف احمد مرسل کی رسالت ہے گواہ، نام اس دور میں ایمان کا ایمان نے تھک گئے کیا؟ نام اس دور میں جب میں نہیں تھکتا ہوں تو آپ کیسے تھکیں گے؟ میں جتنا خراب مائک ہوتا ہوں اس سے اچھا پڑھتا ہوں. کہ نام اس دور میں ایمان کا ایمان نہیں، تو ہی کافر ہے تو پھر کوئی مسلمان نہیں. اللہ نے بخشا ابو طالب کو وہ بیٹا، ایسا کہیں دنیا میں کوئی لال نہیں ہے. اور کافر ابو طالب کو وہی کہتے ہیں جن کا ننیحال تو موجود ہے ددیا. کافر ابو طالب کو وہی کہتے ہیں جن کا ننیحال تو موجود ہے. آئیے حضرات، ہاں ننیحال تو موجود ہے، ددھیال نہیں. آئیے حضرات، ہاں یہاں پہ وہی ذکر کر ہی سکتا ہے جس کا ننیحال بھی موجود ہو، ددھیال بھی موجود ہو. ہاں وہ ذکر ہی نہیں کر سکتا جس میں تھوڑا سا بھی کہیں سے سوچنا پڑے. میں گزارش کر رہا ہوں ایک بہترین شاعر جو اپنی عمر سے بڑے شعر کہتا ہے اور ہمیشہ اچھے شعر کہنے کی جد و جہد میں لگا رہتا ہے. بہت کم عمر میں بہت اچھے اچھے شعر کہنے کا شرف حاصل کر چکے ہیں جناب شرف اترولوی صاحب. میں گزارش کر رہا ہوں آپ حضرات کنارے سلوات سے استقبال کریں. حاضرین محفل السلام علیکم. پہلے تو آپ سب کو آج کی ولادت بہت بہت مبارک ہو. دامن وقت میں زیادہ گنجائش نہیں ہے، چار مصرے ممدو کی شان میں. زاہد بھائی کی مرحبا مرحبا ابو طالب، مرحبا مرحبا ابو طالب، کعبہ کربلا ابو طالب، مرحبا مرحبا ابو طالب، کعبہ کربلا ابو طالب، جس کا سایہ نہ تھا زمینوں پر اس کا سایہ بنا ابو طالب، جس کا سایہ نہ تھا زمینوں پر، جس کا سایہ نہ تھا زمینوں پر اس کا سایہ بنا ابو طالب، جس کا سایہ نہ تھا زمینوں پر اس کا سایہ بنا ابو طالب. چار مصرے حاضر کر رہا ہوں. کہ یوں نصرت نماز شہ کربلا ہوئی، یوں نصرت نماز شہ کربلا ہوئی، انصار شاہ دشت میں دیوار ہو گئے. یوں نصرت نماز شہ کربلا ہوئی، انصار شاہ دشت میں دیوار ہو گئے، اب ظالموں کے سر کی حفاظت کرے گا کون؟ آزاد قید خانے سے مختار ہو گئے. اب ظالموں کے سر کی حفاظت کرے گا کون؟ اب ظالموں کے سر کی حفاظت کرے گا کون؟ آزاد قید خانے سے مختار ہو گئے، آزاد قید خانے سے مختار ہو گئے. کہ شکر کی بستی بسائی اس جگہ شبیر نے، شکر کی بستی بسائی اس جگہ شبیر نے، جس جگہ کوئی نبی ایک روز بھی ٹھہرا نہ تھا، جس جگہ کوئی نبی ایک روز بھی ٹھہرا نہ تھا، ایک ننھی سی ہنسی پامال کر دے گی ہمیں، ہرملا زادوں نے اپنے خواب میں سوچا نہ تھا. ایک ننھی سی ہنسی پامال کر دے گی ہمیں، ایک ننھی سی ہنسی پامال کر دے گی ہمیں،
हुरमुला जादों ने अपने ख्वाब में सोचा न था, हुरमुला जादों ने अपने ख्वाब में सोचा न था। आखिरी खता बतौर खास की हिफाजत में जरी के इस तरह खेमा है शह का, हिफाजत में जरी के इस तरह खेमा है शह का, जमानत में खुदा के जिस तरह काबा रहेगा। हिफाजत में जरी के इस तरह खेमा है शह का, जमानत में खुदा के जिस तरह काबा रहेगा। हमेशा मातमे जंजीर हम करते रहेंगे, हमेशा करबला से खून का रिश्ता रहेगा। हमेशा मातमे जंजीर हम करते रहेंगे, हमेशा करबला से खून का रिश्ता रहेगा।